تو سورہ فاتحہ کے تعلق سے یہ ایک بڑی ہی پیاری حدیث پاک جو مجھے یعنی یہاں چاہتا ہوں کہ سب سے پہلے اسے بیان کروں. یہ کئی کتابوں میں ہے, دور منصور میں بھی لکھا ہوا ہے اور بھی کتابوں میں یہ روایت موجود ہے. میں یہاں تفسیر عزیزی جو نسخہ میرے پاس ہے اس کے جلد اول صفحہ نمبر 148 پر یہ روایت موجود ہے, وہ پڑھ رہا ہوں, سماعت فرمائیں. کہ حلیت الاولیاء کے حوالے سے لکھتے ہیں کہ ابلیس لعین کو اپنی زندگی میں 4 مرتبہ رونے پیٹنے اور اپنے سر پر خاک ڈالنے کا اتفاق ہوا. اب یہ صرف میں نے جملہ پڑھ لیا, اب اس کو یہ مت سمجھے کہ بس پورا, یعنی اس کو اتنی تکلیف ہوئی, اتنا شدید اسے درد ہوا, اتنا سمجھ لیجئے کہ اس کی موت جیسا واقعہ ہوگا, اتنا چیخ چیخ کر رویا ہو, چلا چلا کر رویا, اپنے سر پر خاک ڈالی, بالکل برباد جیسا ہو گئے, بہت بری طریقے سے, یعنی پورا اس کے بارے میں ہے کہ چلا چلا کر رویا, پورا زمین آسمان ایک کر دیے, 4 مرتبہ بہت زور زور سے رویا, تڑپ گیا وہ. 4 مرتبہ کون سے؟ سب سے پہلے جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب اس پر لعنت فرمائی, اخرج, نکل یہاں سے, تو لعنتی ہے, مرجوم ہے, قیامت تک تجھ پر لعنت ہوتی رہے گی. اب یہ تو جانتا تھا کہ سمجھ گیا اللہ کی لعنت یعنی کیا, تو یہ لعنت جب ہوئی تو تڑپ گیا, چلا چلا کر رونے لگا, بہت پریشان ہو گیا, بہت تکلیف ہوئی اسے. اور دوسری مرتبہ جب اسے جنت جہاں یہ رہتا تھا وہاں سے اٹھا کر کے زمین پر پھینک دیا گیا, اب تک تو صرف نکالا گیا تھا جنت سے, اب اٹھا کر کے زمین پر پھینک دیا گیا, تب بھی یہ بہت رویا ہے. زمین پر آ کر بھی چلا چلا کر, سارے جن جمع ہو گئے تھے جو شریر تھے, کیا ہو گئے اتنا رو رہا ہے, بہت رویا تھا اس ٹائم, تڑپ گیا تھا بالکل. تیسری مرتبہ کب رویا؟ جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, میرے آقا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دنیا میں تشریف لائے, جب آپ کی ولادت مبارکہ ہوئی, تب بھی بہت چیخ چلا کر رویا. تو یہ دیکھیے, یہ حدیث پاک سے ثابت ہو رہا ہے. وہ جو شیو رہنا اس پر اعتراض کرتے ہیں, نثار تیری چہل پہل پر ہزاروں عید ربیع الاول سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہی ہیں, حدیث سے ثابت ہے. یہ آ کر اعتراض کرتے ہیں جاہل, جب حضور کی پیدائش ہوئی تھی سارا عالم خوشیاں منا رہا تھا, جانور, فرشتے, جن, انسان, سب ہر طرف خوشیوں کا ماحول, یعنی بالکل اللہ کی جو مخلوقات تھی وہ بالکل سرسبز اور خوشحال ہو گئی, سب خوشیاں تھیں حضور کی تشریف آوری پر. صرف یہ رو رہا تھا, صرف یہ لعین جو ہے, یہ مرجوم ابلیس لعین یہ رو رہا تھا, چلا چلا کر سارے چیلے چپٹے جمع کر دیتے, اتنا زور زور سے رہا, سب آ گئے تھے کیا ہو گیا کیا ہو گیا. تو حضور کی پیدائش پر رونے والا کوئی ہے تو یہ شیطان ہے. آج بھی جس کو تکلیف ہو سمجھ لیجئے وہ اس کا چیلا ہے, وہ اس کا ماننے والا ہے. جو حضور کی پیدائش پر اعتراض کرے, حضور کے میلاد پر اعتراض کرے, وہ اس کے ماننے والے ہیں, وہ ان سے بحث ہی نہیں کرنی. سمجھ میں آ گیا کہ بھائی تو کون ہے, کس کا پیروکار ہے. تو ہمارے علماء جو اشعار لکھتے ہیں, علماء کچھ ہیں جو غلط بھی لکھتے ہیں, وہ ان کی بات نہیں کر رہا ہوں, عالم جو ہوتے ہیں, جو علماء ہوتے ہیں وہ قرآن و حدیث کو دیکھ کر کے لکھتے ہیں, اور خاص کر کے اعلیٰ حضرت الحمدللہ ان کے ایک ایک شعر جو ہے, ان کا ہر شعر جو ہے, ان کے تمام اشعار آپ کو قرآن و حدیث سے ملتے ہوئے ملیں گے, کہیں نہ کہیں دلیل ضرور ہوگی قرآن اور حدیث میں. تو یہ 3 مرتبہ ہوا, اور چوتھی مرتبہ بہت زور زور سے چلا چلا کر اتنا رویا اتنا رویا, ساری ذریت کو, اپنے سارے بچے اس کے جو جمع ہو گئے جتنے تھے اس کے چیلے, کیا ہو گیا کیا ہو گیا اتنا رو رہے ہو, کیا کیا پریشانی ہوگی. تو وہ اس وقت رویا چوتھی مرتبہ جب اللہ تبارک و تعالی نے ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر سورہ فاتحہ نازل فرمائی.
سورہ فاتحہ جب نازل ہوئی تب بھی بہت چلا چلا کر رویا. اور اس کی فضلت میں یہ بھی ہے کہ آج بھی جب سورہ فاتحہ پڑھی جاتی ہے تڑپتا ہے, چلاتا ہے, روتا ہے. تو شیطان کو جلانا ہے, شیطان کو رلانا ہے, شیطان کو تکلیف پہنچانی ہے, سورہ فاتحہ پڑھتے رہیے. ایمان ضروری ہے, پڑھتے رہیے مطلب ایمان ہونا چاہیے. پڑھنے والے تو بہت ہیں پر ایمان اگر نہیں ہے دل میں تو کوئی فائدہ نہیں پہنچنے والا. ایمان کی سلامتی کے ساتھ پڑھتے رہنا ہے. دیکھیے تڑپتا رہے گا, بھاگے گا آپ سے دور انشاءاللہ, آپ خود محسوس کریں گے. تو پتہ چلا جب سورہ فاتحہ نازل ہوئی تو شیطان چلا چلا کر رویا ہے, تو وہ کیسے چاہے گا کہ فاتحہ پڑھی جائے, اسے تکلیف ہوتی ہے, وہ تو روکنا چاہے گا. سورہ فاتحہ سے روکنے کی کوشش ہر حال میں کرے گا. تو اس نے اپنے جماعت والوں کو بھیج دیا, اپنی جماعت والوں کو کہ روکو فاتحہ سے. فاتحہ جو ہم پڑھتے ہیں نا, اس میں کیا پڑھتے, سب جگہ پورے ہر جگہ جو ہے الگ الگ رواج ہے. بمبئی میں ہمارے یہاں چھوٹی فاتحہ بولتے ہیں, تو سب پہلے سورہ فاتحہ اور تین مرتبہ سورہ اخلاص, یعنی قل ہو اللہ احد, اور اول آخر میں درود شریف پڑھ کے چھوٹی فاتحہ, ایسے بولتے ہیں. اور ذرا طویل کرنی ہے تو چاروں کل پڑھے جاتے ہیں, اور جو پانچ آیات ہیں وہ پڑھی جاتی ہیں, پھر الف لام میم کا پہلا رکو جو وہ پڑھا جاتا ہے, سورہ فاتحہ پڑھی جاتی ہے, درود پاک وغیرہ پڑھ. اس طریقے سے میں باہر گیا کہیں اور مطلب دوسرے شہر میں, وہاں پہ کچھ اور پڑھا جاتا ہے اور اس کے بعد فاتحہ پڑھی جاتی ہے, سورہ فاتحہ. یعنی ہر جگہ آپ جو دیکھیں فاتحہ جہاں بھی پڑھی جاتی ہے, مختلف جو آیات وغیرہ صورتیں ہیں وہ ملا کر ہر جگہ پڑھتے ہیں, لیکن سورہ فاتحہ ضرور پڑھتے ہیں. اس میں سورہ فاتحہ کے بغیر فاتحہ ہوتی نہیں, پڑھتے ہیں. تو فاتحہ, سورہ فاتحہ پڑھنا اسی لیے سے فاتحہ کہتے ہیں. فاتحہ فاتحہ بھی نہیں, فاتح وغیرہ یہ سب غلط, فاتحہ یہ صحیح نام ہے. فاتحہ پڑھ, تو سورہ فاتحہ اس میں موجود ہے الحمدللہ, اس میں ہر جگہ ہے. تو الحمدللہ جو فاتحہ دی جاتی ہے اس میں سورہ فاتحہ ضرور پڑھی جاتی ہے, اور سورہ فاتحہ پڑھی جانے سے شیطان کو تکلیف ہوتی ہے, اس لیے شیطان فاتحہ کو روکنا چاہتا ہے کہ فاتحہ ہی مت پڑھو میں بچا رہوں گا, اور اسی لیے اپنے لگا کے رکھ دیتا ہے, بدعت ہے, ایسا ہے, ویسا ہے, حضور نے نہیں پڑھی, حضور کے زمانے میں نہیں ہوا. ارے جاہلوں فاتحہ پڑھ رہے ہیں, اس میں کیا پڑھا جا رہا ہے, اللہ کا کلام پڑھا جا رہا ہے, اللہ کے کلام سے صورتیں آیتیں پڑھی جا رہی ہیں. تو جب صورتیں اور آیتیں پڑھی جانا ہی تم اگر ناجائز کر دو گے تو پھر کیا پڑھنا جائز ہو گیا؟ کیا پھر گیتا اور رامائن پڑھی جائے گی؟ معاذ اللہ رب العالمین. انجیل پڑھیں گے, بائبل پڑھیں گے, جب قرآن ہی نہیں پڑھیں گے تو پھر کیا پڑھیں گے؟ تب پتہ چلا فاتحہ پڑھنا بالکل جائز ہے. تکلیف اسے ہوتی ہے جو شیطان کے ماننے والے ہیں, کیونکہ شیطان کو, شیطان کے جو سب سے بڑا ان کا باس ہے, اس کو اس سے بہت تکلیف ہوئی تھی. جب نازل ہوئی تب رویا تھا, جب بھی پڑھی جاتی تب بھی روتا ہے. تو جو روکنے آئے تو سمجھ لیجئے کہ یہ کس کے ماننے والے, بحث میں مت الجھیں, ان سے بحث نہیں کریں, اپنا کام کرتے رہیں, انشاءاللہ عزوجل خوب بھاگیں گے, اپنا علم بڑھاتے رہیں, معلومات حاصل کرتے رہیں, اور انشاءاللہ اس سے بزرگوں کے ساتھ میں لگے رہیں, یہ بس سمجھ لیجئے, اولیاء کے ساتھ میں لگے رہیں, اولیاء اکرام کے دیے ہوئے طریقوں پر لگے رہیں, کہ انشاءاللہ حدیث پاک میں جو جس کے ساتھ ہے قیامت میں بھی اسی کے ساتھ اٹھے گا, جو جس کی نقل کرے گا قیامت میں اسی کے ساتھ رہے گا. ہم کو ان کی نقل کرنی ہے بھائی, تم کرتے رہو جس کی تمہیں کرنی ہے پیروی, ہم اللہ والوں کے ساتھ رہیں گے انشاءاللہ, یہاں بھی نقل کرتے رہیں گے, یہاں بھی پیچھے لگے رہیں گے, اور اللہ عزوجل انشاءاللہ قیامت میں بھی انہی کے ساتھ میں ہمیں جگاتا فرمائے گا انشاءاللہ. آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اس کے بعد ایک اور حدیث پاک ہے جو تھوڑا طویل ہو جائے گا, یہ طویل تو ہونا ہی ہے, یہ پھر بھی دیکھتے ہیں. یہ بھی کئی کتابوں میں لکھی ہوئی ہے حدیث شریف, دور منصور میں ہے, تفسیر عزیزی میں ہے, تفسیر بغوی میں ہے, اور بھی کتابوں میں یہ حدیث پاک لکھی ہے. طویل ہونا ہے, اس سے بہتر یہ ہے کہ میں اس کو اس کے بعد والے آڈیو میں کر دوں, کیونکہ پھر جو بتانا ہے وہ رہ جائے گا, اس کے بعد والے آڈیو میں سماعت کریں گے انشاءاللہ.